O ne mana? Na rakha ghair sirdam, lillahi alhamd ne dunya se musalman gaya. Hai de mutram, amir gorsham. Jigar gorsha, mujaddid zaman. Adam hafiz sahab, usse nazmi hafiz hoga. Mudigar, zimmedaran, kardaran. Aaj hum aur aap یہاں جس مرد حق کی بارگاہ میں خراج پیش کرنے ہم کیا خراج پیش کریں ہماری کیا ہوتا ہے ہم کیا روشنی جانیں گے ہم ان کی بارگاہ سے غیرت حمیت جذبہ ہمت اور سب کچھ نبی کی ناموس پر فدا کرنے کے لیے ایک خراج لینے حاضر ہوئے ہیں اس وقت قلندر کی بارگاہ میں کہ جس کا جوتا بھی کوئی خرید نہ سکا آج قلندر لاہوری سے معذرت کے ساتھ میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں جو قلندر لاہوری نے حضرت مجدد الفسانی کی بارگاہ میں کہی تھی انہوں نے اپنے زمانے میں دو بادشاہوں کا مقابلہ کیا تھا میرے قائد نے چار قاتلوں قرآنوں کا مقابلہ کیا ہے جوتا نہ خرید سکا جس کا مشرف اور جوتا نہ خرید سکا جس کا زرداری جوتا نہ خرید سکا جس کا نوازا جوتا نہ خرید سکا جس کا نیازی جس کے لفظ سے وہ لاہور میں سرمایہ ملت کرنے کے بعد نہیں وہ پاکستان میں سرمایہ ملت کرنے کے بعد بلکہ وہ دنیا میں سرمایہ ملت کرنے کے بعد اللہ نے برباد کیا جس کو خبردار حضور کے غلاموں پیغام یہ دے رہا ہے کہ سب کچھ قائد ملت اسلامیہ بتا دے اب چاہے فراز کا معاملہ ہو کوئی اور معاملہ ہو شاعر اسلام کے تحفظ کی بات ہو یا حضور کے دین کو تخت پہ لانے کی جس کو جوش کی بات ہو ہمارے امیر ہمارے قائد ہمارے امیر المجاہدین اللہ